السلام عليكم.
رضي الله تعالى عنها يمسى بوسر إيمان ورقى يدنيا تلساي يوسف عليه السلام اسمنا يوسف بس إيمان النسي كربنا نفس مگر يوسف عليه السلام انفر یہ کام میں مٹانے آیا ہوں کرنے نہیں آیا سبحان اللہ درود بوشو سامو جی کو مٹا دیا سشک میں تو بھائی ہوئی کام کر زلیخا کے از خوبصورت خاتون نگا تو اندر یوسف علیہ السلام کے زلیخا و تو دمنا کرنا سی کام کر سہکی حد قائم نہ کرنا بیٹھ کے اندر بچ بہکی تو مطلعہ کہ تجھے میں کیا کر بزرے پانے پانس پالو اگر نچے کو نسی کر یوسف علیہ السلام و دوسرے سنے خواہ اگر نمینی نس خدا سن خوشی کم اس کم کر تو نمت پنن خدا لنا من سمانا چک یہ من سمانا چک یہ من سمانا چک یہ چھ میں مابو یہ میں چاوی چمچی تجا روی تجا بنو اے مون یوسف علیہ السلام کے فرمانا یوسف علیہ السلام نے نمون انکار پر زرے خان تے پلوت کے ایک جز تو یوسف علیہ السلام کر بسی تن بنا غلط کر تو مت لے بن یوسف علیہ السلام تو سلام یہ جزید مصر سے کروا دے تے مصر کیا سر کا کرن اے مصر کا معاملات ائی کرن اللہ یوسف علیہ السلام تو سلام سال سزا دے تو بسے یوسف وہ چیز ہے جی اللہ سنا لگا چھو رب چھو سوری منظر وچا پروردگار چھو سوری حالات وچا رب ذل جلال چھو سوری واقعہ وچا یہ یوسف علیہ السلام جی اللہ سنا سان رہا رب تم یوسف مبارک چھی چکر حیوک بھائی کر پد چکر حیوک لباس بد جس علاقے میں تو جس شہر میں تو غلام کی حیثیت سے آیا تھا جیل تیرے لیے مقدر کا باعث بنے گا اسی جیل میں تجھے پروردگار اسی ملک کا بادشاہ بنائے گا نفس کنٹرول نفس پروردگار بڑی دشمن انسان نفس کرو کیا کنٹرول واما من خاف مقام ربی ونهى النفس عن الهوى رب تبارك ملك يمين الدربار سوان شكرا كسا مغيري من شكوف سكرا كسا بروكي كبسو ونهى النفس عن الهوى يجب من النفس كلا كا يجب من النفس رفتي ان شاء الله الدنيا سمازتي كامياب ان شاء الله اخر سمازتي كامياب ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي المأوى رب تبت اب ان تكانا جنه المأوى دوی دشمن پر انسان دنیا کس دنیا یہ مسیح غالب گو پیش نبی علیہ السلام نے فرمو یہ دنیا سے مجھ دنی ہیش طلب گئی کر کمی چھلی وہ بیت گوز میں بیت گوز میں رفت تھا یخت تھا فرمو کمیش اللہ تعالیٰ دنی کس تحت غمس مز کرن مبتلا یہ غمس نہیں یہاں چھو
ییتس کالس مے ایت گامس منس گژھان یم دنیاس منس کمیش تلل گرن مگر فرمو گے دنیا مل اخرت اچ کر کیا فرمو تمی چھ رب زل جلال دنیا کی بہتر بنا آخرت کی بہتر بنا بلکہ میں نوجوانو رب فرمانا ما بقیت دنیا سبد یا چی اللہ لعب و لحو دبری دنیا چھ زیب جنت تماش ایشو کھیل کود از بلی زنبات ولدار آخرت خیر للذین يتقون أفلا تقلون ربي فرماو ولدار الآخرة يزاخر تقرشي يجب يتر مولا كمر فرمون تقوى والم يخد بيزدار يخد خدا يسخوت والم يخد دنيا خدر چنك من أخر چب يتر أفلا تقلون الإنسان ما خلقك بربك الكريم كن دني فيه